مولانا فاروق صاحب کیا جیلس مز تمو کیا کورمت یا یہ تم چھ تربیت دیوان دین چھ دیونا دین تربیت تو چھو ڈرگزی ڈرگز پھلانا سات تجی پٹن مونو کش تو کوئی دو مونو نزے تو ہندوستان شاید اس نے لوک یہ ہندوستان کے او شو مونو ہندوستان کار ہندوستان ہندوستان لبے کے پورے جیر جن ہندوستان سن پوجن تھا مس کے کوئی شی درائی ڈنڈو سے درائی ڈنڈو سے کڈے تم یم اور یا نہ لگے اور ایسا ہندوستان سے تن مقدر آمد جو منا یہ نیشنل تے پی ڈی پی ول تے کانگریس بھائی اسرا لاوات تے مہر آد بی جے پی سن تے اتنا لوں